بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ہے جناب عمران خان صاحب کی تبدیلی. یہ مہمان خانہ کی گاڑی ہے, اوپر بھی چھت لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. یہ وہی لوگ ہیں جو فٹ پاتھ کے اوپر لوگ سوتے تھے رات کو, اور ابھی ان کو اسپیشلی اسپیشل گاڑیوں میں اس کو لے کے جا رہے ہیں. اور ان کو آج رات کو انشاءاللہ کھانا مفت ملے گا. رات ان کی اچھی گزرے گی, چھت کے نیچے گزرے گی. یہ لوگ جو دعائیں عمران خان کو دیں گے, یہ دعائیں کہاں پر جائیں گی؟ میں ان سب عمران خان کے جتنے بھی مخالف ہیں ان سب کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو دعائیں دیں گے یہ لوگ, یہ دعائیں کدھر جائیں گی؟ یہ دیکھیں مہمان خانہ, آپ کی نگہبانی ہمارا فرض اولین, پجگئی روڈ پشاور. یہ دیکھیں میرے بھائیوں, اس کے لیے اسپیشل بس تیار کی گئی ہے, اور اس میں بے سہارا لوگوں کو مہمان خانہ لے کے جایا جا رہا ہے. آپ سب لوگوں کو یہ ایک ریکویسٹ ہے کہ اس کو شیئر کریں تاکہ سارے لوگ اس کو دیکھیں. یہ نچلے طبقے کے لوگ ہیں جس کا رابطہ ڈائریکٹ اللہ پاک سے ہوتا ہے, اور یہ سارے لوگ جو دعائیں کریں گے عمران خان کو, انشاءاللہ یہ دعائیں رنگ لے آئیں گی. تو آپ سب لوگوں سے درخواست ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ سب لوگوں کو پتہ چلے. شکریہ. مہمان خانہ, عمران خان زندہ باد, عمران خان زندہ باد, پی ٹی آئی زندہ باد. بے سہارا لوگوں کے لیے, بے چھت لوگوں کے لیے, زبردست ماشاء اللہ. یہ ہے جناب مہمان خانہ. Thank you.